शाह इवेंट प्लानर नहीं माशाल्लाह महफिल जो है वो बड़े बड़े सतनता से सजाई है माशाल्लाह हमारे सैयद असफंद यार भाई ने, और ये सरकार का मिलाद पहला इवेंट है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तआला इसके सदक़े में इनको बहुत खूब बरकतें रहमतें हलाल तैयब रिस्क अता फरमाए, उस बरकतें और रहमतें अता फरमाए। दुरूद पाक का नज़राना पेश कर दीजिए, सल्लल्लाहु अलैका या मीम से माँ का दामन मिला है, ये दुआओं का मस्कन मिला है, माँ का साया बड़ा मोहतरम है, माँ की आगोश बाबे करम है, दे तो झूम उठे रहमत, माँ के कदमों के नीचे है जन्नत। माँ अगर सच्चे दिल से पुकारे, पैदा तूफान में हो किनारे, दूध के एक पतरे की कीमत हो नहीं सकती दुनिया की दौलत, फर्ज इंसानियत का बताया, नींद से उठ के झूला झूलाया, माँ के रुतबे को जिसने भी जाना, उसकी ठोकर में है ये समाना। लो दुआएं तो इज्जत मिलेगी, माँ के दामन में रहमत मिलेगी, माँ के दामन को ना छोड़ो इससे हरगिज मुँह ना मोड़ो, बात समझने की है समझो, पाकीज़ा रिश्ता है मी, अल्लाह ही अल्लाह। क्योंकि खावर भाई ने माँ की शान में मुकम्मल किया, फिर अशआर उन्होंने पढ़े, फिर फरीद रहमानी साहब सीनियर सना खावर उन्होंने कहा कि आप भी कुछ माँ के हवाले से पेश करें, पेश कर दिया। माँ की मोहब्बत जो है वो महसूस भी होती है, दिखाई भी देती है, और थोड़ी बहुत जताई भी जाती है, और बाप की जो मोहब्बत होती है वो खामोश मोहब्बत होती है। क्योंकि जब बच्चे स्कूल जा रहे होते तो हल्की सी मुलाकात हो जाती है, बाप मेहनत करके जब घर पहुंचता है तो बच्चे उम्मन सो चुके होते हैं, और हमारी सारी इंतहाई ज़रूरियात का ख्याल हमारा वालिद की तरफ से इंतहाई रखा जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, वालदैन को सलामत रखे, जिनके वालदैन चले गए, जिनके मौजूद हैं उनको कद करने की तौफीक अता फरमाए, मेरे वालिद की मगफरत की दुआ फरमाए। इसी महीने रजब मुरजब में आपका 31 रजब को 2013 में इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला दर्जात को बुलंद फरमाए। मोहब्बत के साथ आइए दुआ करते हैं। जन्नत में मुस्तफा के सहाबा जहां रहे, जन्नत में मुस्तफा के नवासे जहां रहे, या रब मेरी दुआ है मेरे बाबा वहां रहे, जन्नत में सैयदा की कनीज़े जहां रहे, या रब मेरी दुआ है मेरी माँ वहां रहे। अल्लाहुम्मा सल्ले सैयदना व मौलाना मुहम्मद वाला सैयदना अली व सैयदतना फातिमा
سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین و علی آلی و سلم مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک. سحر کا وقت تھا, معصوم کلیاں مسکراتی تھی, ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے, کتنے بے صدا عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو طرف تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. محمد سید الکونین, محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. ہو محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان, سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. الحمدللہ مجھے قصیدہ برد شریف کی برکت سے کافی احباب محبت کرتے ہیں, اور تبدیلی جو قصیدہ برد شریف میں کچھ اشعار اردو کے اور جو آپ نے دیکھے نا, ابھی ایک گلدستہ سا سجا ہے اور یہ آیا ہے ہمارے سامنے, جو بزرگ تشریف فرمائن کے صاحبزادے نے مجھے جو ہے وہ دوران اعتکاف جامع مسجد مدنی گلشن میں ایک کتاب لا کے دی, ملک محمد اشرف صاحب نے ترجمہ کیا تھا قصیدہ برد شریف, بارسی صاحب تشریف فرمائن, تو ان کے بیٹے جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ مجھے کتاب دی, اس میں ترجمہ دیکھا تھا. تو پہلا جو محمد سید کونین کا ترجمہ ہے وہ محمد فخر عالم, صرف وہ وہاں سے لیا تو پھر آگے لائنیں خود بخود جو ہیں اللہ تعالیٰ نے, وہ صرف ایک شعر کا ترجمہ لیا تھا بس, باقی ساری تبدیلیاں اس کے بات کی ہیں ساری, تو بڑی دعائیں نکلتی ہیں. وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان, سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم, تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم, آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم, نہ کوئی آپ جیسا تھا. چند بدن شاشانی مت چمکے لاٹ نورانی, کالی زلف تک مستانی, مخمور اکھی ہن مد بھریا, سبحان اللہ ما اجمل کاما احسن کاما اکمل کا, کتھے مہر علی کتھے تیری سنا, گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں, پری پیکر نگارے
سر بقا دے لالا رخساری سرا پار مت دل بوت شب جائے من بودم دو چشمے نر کسی نشرا کے ماسا غل بسر خانن دو زلف امبری نشرا کے واللیلی زائف شاہ حسین مہجبین و نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا نہ کوئی ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی سال ملی مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی النبی و اہل بیت کلہم میرے مولا صدا تحیات درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے اے ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی جہاں بھی ہو وہی سے تو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار ہو ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں ہوں الحبیب الذی ترجا شفاعته ہوں الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیب علی النبی و اہل البیت کلہم لی خمسۃ اطفی بها حر الوبائل حاتم مصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وہ پانچ ہے جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین بی بی فاطمہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دل دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا تاج والے
دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا نور بنت نور زوج نور ام نور نور بنت نور زوج نور ام نور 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 بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رے لہنا نور کا تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم مولایا صل دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائماً آباداً على النبي وأهل البيت كلهم زندہ باد. ہمارا سب کا ایمان ہے, کوئی ایسا نہیں ہوگا جس کا ایمان نہ ہو. اور نعرہ اس لیے لگایا جاتا ہے کہ جب انسان تھک جائے پھر وہ جوش ایمانی کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ سب کے جذبوں کو سلامت رکھے. فقتلو فقتلو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا, اے عمر تم مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو. عرض کیا اللہ بہت یا رسول اللہ بہت محبت کرتا ہوں. کتنی کرتے ہو؟ بس یوں سمجھ لیجیے یا رسول اللہ کہ اپنی جان کے بعد سب سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. لا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وبلده والناس اجمعين. او كما قال عليه الصلاه والسلام, حضور نے فرمایا کہ اس وقت تک کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا, کب تک؟ جب تک وہ اپنے والدین اولاد ہر شخص سے بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرتا. ہر کسی سے بڑھ کر. آئیے مدینہ کی بات کرتے ہیں. بس یہ محفل جو انشاءاللہ 12 منٹ کے اندر 15 منٹ کے اندر انشاءاللہ جو ہے وہ روحانی غذا کے بعد جسمانی غذا انشاءاللہ. کیونکہ جب کہیں سے بھی نہیں ملتی سکون کی دولت, تیری محفل تیرے دیوانے سجا لیتے ہیں. وہ لوگ جو کبھی کبھار جاتے ہیں ان کی خواہش اور تمنا ہوتی ہے کہ ان کا دل ہی نہیں بھرتا حضور کے ذکر کی برکت سے, کیونکہ یہ روح کی غذا ہے. وہ کلیم کا تصور وہ خیال دور سینا میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ انہی دونوں منزل
دنوں کی میں حدوں میں کھو گیا تھا, کبھی روبرو ہے کعبہ کبھی سامنے مدینہ, وہ کلیم کا تصور وہ خیال دور سینا. مجھے دشمنوں نہ چھیڑو میرا ہے کوئی جہاں میں ابھی پکار لوں گا, نہیں دور ہے مدینہ میری آرزو محمد, میری جستجو مدینہ. میں مریض مصطفیٰ ہوں مجھے چھیڑو نا طبیبو, میری زندگی جو چاہو مجھے لے چلو مدینہ. سوائے اس کے میرے دل میں کوئی آرزو نہیں ہے, مجھے موت بھی جو آئے تو ہو سامنے مدینہ, میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ. میں مریض مصطفیٰ ہوں چھیڑو نا طبیبو, میری زندگی جو چاہو مجھے لے چلو مدینہ, میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ. میری حیثیت ہی بھلا ہے کیا, وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ, میں ہوں کے در کا بس ایک گدا, میرا پنج تن سے ہے واسطہ, میرا نسبتوں کا ہے سلسلہ, میں فقیر خیر الانام ہوں, میں دو پنج تن میرا ولیوں کے ایمان دے, دو پنج تن پاک کے نام ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے, ڈالو نظر کرم سرکار, ڈالو نظر کرم سرکار, ڈالو نظر کرم سرکار, اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے آس ہے لگائی بڑی دیر سے, لپٹ جائے دامن سے اس کے ہزاروں, پکڑ لے جو دامن تیرا واسے آزم, یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے, یہ دل یہ جگر ہے, جہاں چاہو رکھو قدم واسے آزم, ڈالو
نظر میرا بگڑا بخت سوار کو میرے خواجہ سب کو نواز دو میرے خواجہ سب کو نواز دو میرے خواجہ سب کو نواز دو تیری ایک نگاہ ہی بات ہے تیری ایک نگاہ ہی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے شاہ ولایت خواجہ ہند الولی اکنی گاہے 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 از تو پھیلے پنج تن تیری ایک نگاہ کی بات ہے میں کیوں نہ فرید فرید کہوں میں کیوں نہ تیری چوکھٹ چوموں ہے تیرا در جنت کا در آباد رہے تیرا باغ پتن تیری دید کو بابا تیری دید بابا تیری دید کو بابا تیری دید کو بابا تیری دید کو اپنی عید کہے سب تجھ کو فرید فرید کہے سب تجھ کو فرید فرید کہے مخدوم نظام پڑھے مل کر آباد رہے تیرا پاک وطن اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا طلع البدر علینا من سنیۃ الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله رحمتو کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی لاج والے یا حبیبی رسول اللہ یا نبی سلام زغرا
جانے اغمت کی راحت بیلا کو سلام جن کے نانا نبی جن کی ماں فاطمہ جن کے بابا علی جن کی ماں فاطمہ ہے خود شہید علی کی شان یا گانا حضور جانتے ہیں پتراب کرتے با حضور جانتے ہیں جن کے بابا علی جن کے ماں فاطمہ جن کے بابا علی جن کے ماں فاطمہ اس حسن ابن حیدر حسین ابن حیدر پیدا ہو سلام آپ کے کرو میرے بس اس حسن کو نبھا تو عنایت ہوگی تیری میں محفل میں پڑی دو نظر ہم پہ بھی ڈالیں تو عنایت ہوگی غوثِ اعظم ایمان ماتوں قبروں کا غوثِ اعظم ایمان ماتوں قبروں کا جلوائے شانِ قدرا ہدایت پیدا اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارک وسلم تمام احباب ایک بار سورہ فاتحہ تین بار سورہ اخلاص اول آخر درود شریف پڑھ لیجیے
آمین. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطهرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا حل المشكلات يا مسبب الاسباب يا منزل البركات يا شافي الامراض يا ستار العيوب ويا غفار الذنوب يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا واسع المغفرة يا ذا الجلال والإكرام أغثنا يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة لي ولوالدي ولأساتذتي ولمشائخي ولجميع المؤمنين والمؤمنات في الدين والدنيا والآخرة. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. الہ کریم بادشاہ بندہ نوازا تیرا ذکر کیا, تیرے محبوبین کا ذکر کیا, اس تمام فاتحہ کو ہدایہ کو اور جو حضرت عام جو کچھ پیش کیا کہ ہم سب کا آنا سب کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت عطا فرما اور اس کا بے حد و بے حساب جو صاحب شان کے مطابق عطا فرما. میرے مالک اس کا سو ہمارے آقا تیرے محبوب نبی کریم احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ پہ کسی پناہ میں لاکھوں کروڑوں اور خربوں درود السلام کے ساتھ پیش کرتے ہیں, قبول فرما. تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی بارگاہ پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضور کے والدین اجداد ازواج مطہرات معظم المؤمنین اہل بیت اطہار صحابہ کرام صحابیہ تابعین تبع تابعین امام مجتہدین پیران کرام صوفیہ کرام اولیاء کرام کی بارگاہ پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضرت عبداللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ وسلم فقیر دار تعلیم جوہری خواجہ سوار بل خواجہ نقشبند با فرقین کے شگر سیدنا مقدم شاہ جہانگیر سمنانی اور ہم تمام کے بزرگ جو احباب دنیا سے رخصت ہوئے, میرے مالک تمام کو اس کا ثواب پیش کرنے قبول فرما. خصوصاً بالخصوص صاحب خانہ کے بزرگوں کو اس کا ثواب پیش کرنے قبول فرما. حضور کی امت کو امت مسلمہ کو پیش کرنے قبول فرما. ہم سب کی مغفرت فرما, حضور کی امت کی مغفرت فرما, میرے مالک امت مسلمہ کی مغفرت فرما. اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھے, اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی نہ پھیر میرے مالک. ہمیں دین کی دنیا کی آخرت کی بھلائیاں نعمتیں خوشیاں عطا فرما, دارین کی سعادت عطا فرما. میرے مالک ہم پر کرم فرما, رحم فرما, جس طرح عزت کے ساتھ آبرو کے ساتھ اس دنیا میں رکھا ہے میرے مالک, آخرت میں بھی ہم عزت کے ساتھ اٹھا میرے مالک. ہمارا خاتم الخیر فرما, جتنے بیمار ہیں تمام کو صحت سلامتی اور شفا عطا فرما. ابرار بھائی کے بیٹے عبدالحادی کو صحت عطا فرما, وقاص بھائی کی والدہ کو صحت عطا فرما, ہمارے محترم فرید رحمانی صاحب کی بیٹی بیمار ہے میرے مالک, ان کو بھی صحت عطا فرما. میرے مالک عامر گل صاحب کی دعا کرتے ہیں میرے مالک, ان کو صحت عطا فرما. شفا صاحب کی دعا کرتے ہیں, ان کو صحت عطا فرما. سجل فاطمہ صاحبہ کی دعا کرتے ہیں, صحت عطا فرما. میرے مالک شمس النساء صاحبہ اور پروین صاحبہ کی دعا کرتے ہیں میرے مالک, میرے مالک ان کو صحت عطا فرما. اور جتنے بیمار ہیں تو ناموں سے بھی واقف ہے اور ہم سب سے واقف ہے, ہمارے دلوں میں بھی تو جانتا ہے, جو بیمار ہیں سب کو میرے مالک صحت دے, شفا دے, سلامتی دے. ہمارے بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھ میرے مالک, بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھ, ہمیں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور آنے والی نسلوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. میرے مالک اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی نہ پھیر, خاتم الخیر نبی پاک علیہ السلام کی شفا سے بہرحمد فرما. بار بار تیرے اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے بعد حاضر فرما. مفتی معاذ صاحب کی والدہ کو میرے مالک صحت عطا فرما. جتنے بیمار ہیں میرے مالک تو سب کو جانتا ہے, علی مدد سور ہے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا رب تیرے کرم تیری رحمت کا واسطہ, یا رب تیری دو تیری عطا تیری نعمت کا واسطہ, یا
یا رب تیرے جلال و جلالت کا واسطہ، یا رب رسول حق کی رسالت کا واسطہ، صلونا علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم. دعا فرمائیں صاحب خانہ کی جان میں، مال میں، عزت میں، آبرو میں، رزق میں، اولاد میں، سب میں میرے مالک برکتیں اور رحمت عطا فرما. ایسی پاکیزہ محفلیں سجاتے رہنے کی، ہم سب کو شرکت کرنے کی، سجانے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وعلی صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول الله.